यिर्मयाह की किताब, नवां बाब। गुनाहों के इकरार की दुआ। तू ही अकेला खुदावंद है। तूने आसमान और आसमानों के आसमान को और उनके सारे लश्कर को और जमीन को और जो कुछ उस पर है और समुद्रों को और जो कुछ उनमें है बनाया, और तू उन सबों का परवरदिगार है, और आसमान का लश्कर तुझे सिजदा करता है। तू वो खुदावंद खुदा है जिसने इब्राहिम को चुन लिया और उसे कस्तियों की ऊर से निकाल लाया और उसका नाम अब्राहम रखा। तूने उसका दिल अपने हजूर वफादार पाया, और कनानियों और हित्तियों और अमूरियों और फरसियों और यबूसियों और जरजासियों का मुल्क देने का अहद उससे बांधा, ताकि उसे उसकी नस्ल को दे। और तूने अपने सुखन पूरे किए, क्योंकि तू सादिक है। और तूने मिस्र में हमारे बाप दादा की मुसीबत पर नजर की, और बहरे कुलज़म के किनारे उनकी फरियाद सुनी, और फिरौन और उसके सब नौकरों और उसके मुल्क की सब रैयत पर निशान और अजायब कर दिखाए, क्योंकि तू जानता था कि वो गरूर के साथ उनसे पेश आए। सो तेरा बड़ा नाम हुआ जैसा आज है। और तूने उनके आगे समुंदर को दो हिस्से किया, ऐसा कि वो समुंदर के बीच सूखी जमीन पर होकर चले, और तूने उनका पीछा करने वालों को गहराओं में डाला, जैसा पत्थर समुंदर में फेंका जाता है। और तूने दिन को बादल के सतून में होकर उनकी रहनुमाई की, और रात को आग के सतून में, ताकि जिस रास्ते उनको चलना था उसमें उनको रोशनी मिले। और तू कोहे सीना पर उतर आया, और तूने आसमान पर से उनके साथ बातें की, और रास्त अहकाम और सच्चे कानून और अच्छे आईन और फरमान उनको दिए, और उनको अपने मुकद्दस सब्बत से वाकिफ किया, और अपने बंदे मूसा की मार्फत उनको अहकाम और आईन और शरीयत दी। और तूने उनकी भूख मिटाने को आसमान पर से रोटी दी, और उनकी प्यास बुझाने को चट्टान में से उनके लिए पानी निकाला, और उनको फरमाया कि वो जाकर उस मुल्क पर कब्जा करें जिसको उनको देने की तूने कसम खाई थी। लेकिन उन्होंने और हमारे बाप दादा ने घुमंड किया और गर्दन कश बने, और तेरे हुक्मों को न माना, और फरमाबरदारी से इनकार किया, और तेरे अजायब को जो तूने उनके दरमियान किए याद न रखा, बल्कि गर्दन कश बने और अपनी बगावत में अपने लिए एक सरदार मुकर्रर किया, ताकि अपनी गुलामी की तरफ लौट जाए। पर तू वो खुदा है जो रहीम और करीम, मुआफ करने को तैयार और कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। सो तूने उनको तर्क न किया, पर जब उन्होंने अपने लिए ढाला हुआ बछड़ा बनाकर कहा, ये तेरा खुदा है जो तुझे मुल्क मिस्र से निकाल लाया, और यूं गुस्सा दिलाने के बड़े बड़े काम किए, तो भी तूने अपनी गुनागू रहमतों से उनको बियाबान में छोड़ न दिया। दिन को बादल का सतून उनके ऊपर से दूर न हुआ, ताकि रास्ते में उनकी रहनुमाई करे, और न रात को आग का सतून दूर हुआ, ताकि वो उनको रोशनी और वो रास्ता दिखाए जिससे उनको चलना था। और तूने अपनी नेक रूह भी उनकी तरबियत के लिए बख्शी, और मन को उनके मुंह से न रोका, और उनको प्यास बुझाने को पानी दिया। 40 बरस तक तू बियाबान में उनकी परवरिश करता रहा। वो किसी चीज के मोहताज न हुए, न तो उनके कपड़े पुराने हुए और न उनके पांव सूजे। इसके सिवा तूने उनको ममलकतें
اور امتی بخشی جن کو تو نے ان کے حصوں کے مطابق ان کو بانٹ دیا۔ چنانچہ وہ سیون کے ملک اور شاہ حسبون کے ملک اور بسن کے بادشاہ اوج کے ملک پر قابض ہوئے، اور تو نے ان کی اولاد کو بڑھا کر آسمان کے ستاروں کی مانند کر دیا، اور ان کو اس ملک میں لایا جس کی بابت تو نے ان کے باپ دادا سے کہا تھا کہ وہ جا کر اس پر قبضہ کرے۔ سو ان کی اولاد نے آ کر اس ملک پر قبضہ کیا، اور تو نے ان کے آگے اس ملک کے باشندوں یعنی کنانیوں کو مغلوب کیا، اور ان کو ان کے بادشاہوں اور اس ملک کے لوگوں سمیت ان کے ہاتھ میں کر دیا کہ جیسا چاہیں ویسا ان سے کرے۔ سو انہوں نے فصیل دار شہروں اور زرخیز ملک کو لے لیا، اور وہ سب طرح کے اچھے مال سے بھرے ہوئے گھروں اور کھودے ہوئے کنووں اور بہت سے انگورستانوں اور زیتون کے باغوں اور پھلدار درختوں کے مالک ہوئے۔ پھر وہ کھا کر سیر ہوئے اور موٹے تازہ ہو گئے، اور تیرے بڑے احسان سے نہایت حظ اٹھایا، تو بھی وہ نافرمان ہو کر تجھ سے باغی ہوئے، اور انہوں نے تیری شریعت کو پیٹھ پیچھے پھینکا، اور تیرے نبیوں کو جو ان کے خلاف گواہی دیتے تھے تاکہ ان کو تیری طرف پھرا لائیں قتل کیا، اور انہوں نے غصہ دلانے کے بڑے بڑے کام کیے۔ اس لیے تو نے ان کو ان کے دشمنوں کے ہاتھ میں کر دیا، جنہوں نے ان کو ستایا، اور اپنے دکھ کے وقت میں جب انہوں نے تجھ سے فریاد کی تو نے آسمان پر سے سن لیا، اور اپنی گناہ گو رحمتوں کے مطابق ان کو چھڑانے والے دیے، جنہوں نے ان کو ان کے دشمنوں کے ہاتھ سے چھڑایا۔ لیکن جب ان کو آرام ملا تو انہوں نے پھر تیرے آگے بدکاری کی، اس لیے تو نے ان کو ان کے دشمنوں کے قبضے میں چھوڑ دیا، سو وہ ان پر مسلط رہے۔ تو بھی جب وہ رجوع لائے اور تجھ سے فریاد کی تو نے آسمان پر سے سن لیا، اور اپنی رحمتوں کے مطابق ان کو بار بار چھڑایا، اور تو نے ان کے خلاف گواہی دی تاکہ اپنی شریعت کی طرف ان کو پھیر لائیں، پر انہوں نے گھمنڈ کیا اور تیرے فرمان نہ مانے، بلکہ تیرے احکام کے برخلاف گناہ کیا، جن کو اگر کوئی مانے تو ان کے سبب سے جیتا رہے گا، اور اپنے کندھے کو ہٹا کر گردن کش بن گئے اور نہ سنا۔ تو بھی تو بہت برسوں تک ان کی برداشت کرتا رہا، اور اپنی روح سے اپنے نبیوں کی معرفت ان کے خلاف گواہی دیتا رہا، تو بھی انہوں نے کان نہ لگایا، اس لیے تو نے ان کو اور ملکوں کے لوگوں کے ہاتھ میں کر دیا۔ باوجود اس کے تو نے اپنی گناہ گو رحمتوں کے باعث ان کو نابود نہ کر دیا اور نہ ان کو ترک کیا، کیونکہ تو رحیم و کریم خدا ہے۔ سو اب اے ہمارے خدائے بزرگ اور قادر و محیب خدا، جو عہد و رحمت کو قائم رکھتا ہے، وہ دکھ جو ہم پر اور ہمارے بادشاہوں پر اور ہمارے سرداروں اور ہمارے کاہنوں پر اور ہمارے نبیوں اور ہمارے باپ دادا پر اور تیرے سب لوگوں پر اسور کے بادشاہوں کے زمانے سے آج تک پڑا ہے، سو تیرے حضور ہلکا نہ معلوم ہو۔ تو بھی جو کچھ ہم پر آیا ہے اس سب میں تو عادل ہے، کیونکہ تو سچائی سے پیش آیا، پر ہم نے شرارت کی، اور ہمارے بادشاہوں اور سرداروں اور ہمارے کاہنوں اور باپ دادا نے نہ تو تیری شریعت پر عمل کیا اور نہ تیرے احکام اور شہادتوں کو مانا، جن سے تو ان کے خلاف گواہی دیتا رہا، کیونکہ انہوں نے اپنی مملکت میں اور تیرے بڑے احسان کے وقت جو تو نے ان پر کیا اور اس وسیع اور سرخیز ملک میں جو تو نے ان کے حوالے کر دیا، تیری عبادت نہ کی اور نہ وہ اپنی بدکاریوں سے باز آئے۔ دیکھ، آج ہم غلام ہیں،
بلکہ اسی ملک میں جو تو نے ہمارے باپ دادا کو دیا کہ اس کا پھل اور پیداوار کھائیں۔ سو دیکھ ہم اسی میں غلام ہیں۔ وہ اپنی کثیر پیداوار ان بادشاہوں کو دیتا ہے جن کو تو نے ہمارے گناہوں کے سبب سے ہم پر مسلط کیا ہے۔ وہ ہمارے جسموں اور ہمارے معاشی پر بھی جیسا چاہتے ہیں اختیار رکھتے ہیں، اور ہم سخت مصیبت میں ہیں۔ آمین۔ ہمارے چینل بائبل پریئرز اردو کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کیجیے۔